拍你兄弟啊你？拍你兄弟啊你 ？For money. For money. Why'd you join the army? I hate myself. Why'd you join the army? I don't know. Frost. Why'd you join the army? I hate my life. Why'd you join the army? Free food. Why'd you join the army, Dad? Why? I joined because my dad asked me to join. Okay, I love it. شهادت ہے مطلوب و مقصود امامان نامال غنیمت مراکش فرق شاہ یہ وطن باقی ہے ہی تو آنی جانی ہے جب میں شہادت کا نصیب مجھے ہو تو میرے کوئی پرواہ ہی نہیں ہے میں کچھ کر کے اپنے قوم اور اپنے ملک کے لیے کچھ کر کے میں شہید ہو جاؤں تب اس میں میرا فخر ہے کہ ہم یہاں پہ یا تو شہید ہو کے جائیں یا غازی بن کے جائیں